अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसार। इस वक्त आप देख रहे हैं कि अमेरिका की तरफ से, ख़ास तौर से अमेरिकी सदर की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं उसने पूरी दुनिया को ये सोचने पे मजबूर कर दिया है कि ये हालात आखिर प्रेसिडेंट ट्रंप किस जानिब लेकर जाना चाहते हैं। अमेरिका के अपने अंदर इस वक्त जितने भी मुबसरीन हैं जो इस सिचुएशन को बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, चाहे वो दिफाई तज्ज़ियाकार हों, चाहे वो सियासतदान हों, चाहे वो सहाफ़ी हों, हर कोई प्रेसिडेंट ट्रंप के इन बयानात से परेशान है। हम सब जानते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो आखिरी सोशल मीडिया पे पैगाम दिया था ईरान पे हमले के हवाले से, उसने सबको हैरान किया। एक तशवीश आपको हर जगह पे नज़र आई कि इज़ द प्रेसिडेंट ओके। ये जो ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें लिटरली गालियाँ हैं ईरानी लीडरशिप के लिए, तो प्रेसिडेंट ट्रंप को हो क्या गया है। और शायद यही वजह आपको नज़र आती है कि इस वक्त अमेरिका में जो लॉ मेकर्स हैं, जो कानून साज हैं, वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को कह रहे हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो फिट नहीं हैं, वो एबल नहीं हैं कि वो हुकूमत कर सकें। लिहाजा आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उसको इन्वोक करें और प्रेसिडेंट को हटाया जाए और आप अपनी पार्टी से किसी और शख्स को प्रेसिडेंट बनाएं, क्योंकि ये इस वक्त रूल करने के काबिल नहीं रहे हैं। ये चीज़ें हैं जो इस वक्त अमेरिका के अंदर ज़ेर बहस है। ये मौजू आपको हर जगह पे नज़र आएगा। एक ऐसा प्रेसिडेंट आपको याद होगा जो पिछले हफ्ते 2 जहाज़ ईरान ने गिराए और उसमें फिर बताया गया कि जी 2 इनके एयरमैन जो हैं वो मिसिंग हैं। फिर रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ, सर्च ऑपरेशन हुआ, ये अपने पायलट्स या एयरमैन जो भी हैं वो निकाल के तो ले गए ईरान से अलग अलग। लेकिन जिस सहाफ़ी ने वो ख़बर ब्रेक की, आप सोचें उसकी तलाश जारी है और वो कह रहे हैं कि जी हम उस मीडिया हाउस में जाएंगे और पता कराएंगे कि ये लीक खबर हुई कहाँ से है और क्यों ये स्टोरी ब्रेक की गई है। सो आप पाकिस्तान में कहते हैं जी आज़ादी नहीं है मीडिया को और बात नहीं कर सकते हैं। आप अमेरिका की हालत देखेंगे जी, वो एक ख़बर देने पे इस वक्त तमाम मीडिया हाउसेस को पूछा जा रहा है। वाइट हाउस ये कहता है कि जी ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, ये नहीं बताना चाहिए था, और उस सहाफ़ी को जेल में भी डाला जाएगा, ये प्रेसिडेंट ट्रंप कह चुके हैं। सो इस वक्त ये हालात हैं अमेरिका के, जहाँ पे प्रेसिडेंट ट्रंप कहते हैं कि जी आज आखिरी दिन है, और यानी कि आज ट्यूसडे, मंगल जब हम बात कर रहे हैं, एक तरफ यही वजह है कि पाकिस्तान के जो एफ़र्ट्स हैं कुछ ना कुछ मीडिएट कराने की, कहीं ना कहीं मामला जो है वो थम जाए, उसकी कोशिशें जारी हैं। आज भी मुज़ाकरात हो रहे हैं, आज भी पाकिस्तान इसमें पूरे तरीके से इन्वॉल्व है। कल रात भी यही बताया गया कि जो हमारे फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर, उनकी बहुत ज़्यादा अमरीकी ओहदेदारान से बात होती रही है इस हवाले से कि जी कुछ उनको समझाया जाए कि ये हालात एस्केलेशन की तरफ ना लेकर जाएं, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ट्यूसडे की डेडलाइन दे चुके हैं कि जी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अगर ईरान की तरफ से ना खोली गई, यानी आज मंगल तक ना खोली गई, तो फिर वो जो एंटायर सिविलाइजेशन है ईरान की उसको ख़त्म कर देंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि जी एक प्रेसिडेंट है अमेरिका बतौर एक सुपर पावर के प्रेसिडेंट के आपसे बात कर रहे हैं वो, और वो कहते हैं कि जी हम तुम्हारी पूरा मुल्क जो है तुम्हें नक्शे से उड़ा देंगे, नक्शे से मिटा देंगे, पूरी सिविलाइजेशन, पूरी तहजीब जो है वो ख़त्म हो जाएगी ईरान की। आई मीन व्हाट कैन यू से। बट एनीवे, आप प्रेसिडेंट ट्रंप के बयान देखते जाएं और परेशान होते जाएं कि ये कहाँ सूरत हाल लेकर जा रहे हैं। ईरान ऑन द अदर हैंड आज भी उसी तरीके से तगड़े अंदाज में खड़ा हुआ है। प्रेसिडेंट ट्रंप को, पूरे अमेरिका को अगर इस वक्त कोई मुल्क आंखें दिखा रहा है तो वो ईरान है। वेनेजुएला की तरह नहीं कि जहाँ पे उन्होंने अपने कमांडोज भेजे और उनके सदर को ही वो किडनैप करके चले गए। यहाँ पे आपको हर किसी की तरफ से एक बयान सुनने को मिलता है कि जी हमारी बहुत ज़्यादा लीडरशिप, ख़ास तौर से ज़ाहिर सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामेनी को अगर शहीद कर दिया गया, उसके बाद आप अली लारीजानी की शहादत देखते हैं। सो आगे भी आपको जो लीडरशिप के बयानात नज़र आते हैं वो यही हैं। जो ईरानियन प्रेसिडेंट है मसूद पेज़ेश्कियान, उनकी तरफ से भी यही बयान आया है कि अगर मुझे भी कुर्बानी देनी पड़ी, सैक्रिफाइस करना पड़ा ईरान के लिए, तो मैं करूँगा। और ईरान की कहीं पे भी कोई लीडरशिप इस वक्त आपको पीछे हटती हुई और डरती हुई और सरेंडर करती हुई नज़र नहीं आ रही। अच्छा, बड़े दिलचस्प बात है, इट्स नॉट ओनली अबाउट लीडरशिप।
اگر آپ ایرانی عوام کی بات کریں، کچھ ویڈیوز ہیں سوشل میڈیا پہ، بڑی دلچسپ ویڈیوز ہیں جس میں ایک شخص مائک لے کے جاتا ہے. عام ایرانی عوام، جیسے پاکستان میں چھوٹی دکانیں ہیں، کہیں پر ٹھیلے پہ لوگ کام کر رہے ہیں، کہیں پر سڑک پہ مزدور ہیں، اور وہ ان سے بات کرتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے کہ جی اب دیکھیں امریکہ اور اسرائیل ہم پہ حملے کر رہے ہیں تو ہماری لیڈرشپ جو ہے سرنڈر کیوں نہیں کر رہی. آپ نہ یہ پیپر لیں، پیپر سامنے رکھتا ہے اور کہتا ہے اس پہ سائن کریں، میں سب سے سائن کروا رہا ہوں کہ یہ جنگ جو ہے وہ فوری طور پہ ایران بند کر دے اور مطلب باقاعدہ طور پہ ہتھیار ڈال دے. ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا، چاہے وہ مزدور ہے، چاہے وہ ایک اسکول جانے والا اسٹوڈنٹ ہے، کوئی بھی شخص کا، چاہے وہ دکان پہ بیٹھا ہوا ہے، کہ کسی نے کہا ہو کہ ہماری لیڈرشپ سرنڈر کرے. سب نے اٹھا کے پیپر پھینکا اور کہا کہ جاؤ، ہم امریکہ اور اسرائیل کو جواب دیں گے، ہم نہیں ڈرتے. تم کیوں چاہتے ہو کہ ہم اپنی لیڈرشپ، اپنی حکومت سے کہیں کہ سرنڈر کر دیں؟ کوئی بھی سرنڈر نہیں کرے گا. ایک ایرانی اس وقت اپنی حکومت کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اچھا، اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب سپریم لیڈر کی شہادت ہوئی تو ظاہر ہے آپ کو ہر جگہ پہ پروٹیسٹ نظر آئے. کچھ لوگ ایسے تھے جو پروگریسو لبرلز آپ کو باہر کے ملکوں میں ایرانینز رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، انہوں نے بڑا سیلیبریٹ بھی کیا تھا. یاد ہے، سب کو یاد ہے وہ مناظر. اچھا، اس وقت کہا گیا، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور امریکہ کے چند ایک میڈیا آؤٹلیٹس نے دکھایا اور کہا کہ دیکھیں جی ایرانی بہت خوش ہیں. آج وہی ایرانی جو اس وقت اپنی حکومت کے خلاف تھے اور جس وقت سپریم لیڈر کی شہادت پہ وہ سیلیبریٹ کر رہے تھے، آج آپ کو وہ ایرانی پریشان دکھائی دیتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کیا کیا ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ ان کی لیڈرشپ کی بات نہیں کر رہا، وہ کہتا پورا ایران جو ہے میں اڑا دوں گا، نقشے سے مٹا دوں گا. اس پہ کوئی بھی محب وطن ایرانی کیسے خوش ہو سکتا ہے، چاہے وہ حکومت کا حامی ہو یا مخالف. ملک تو ان کا اپنا ہے اور آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. ایک ایسا پریزیڈنٹ جو کہتا ہے کہ میں جو پاور پلانٹ ہے اس پہ حملے کروں گا، میں برجز جو ہیں وہ اڑا دوں گا، پورا سویلین انفراسٹرکچر جو ہیں وہ ختم کر دوں گا. اور آپ دیکھ چکے ہیں مناب کے اندر کیا ہوا تھا. 160 بچے جو اسکول گئے تھے، اس میں بچیاں تھیں، ان بچوں کے اسکول پہ حملہ کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا. تو یہ کون سے ہیومن رائٹس کے چیمپئنز ہیں جو دنیا میں تو پورے لیکچر جھاڑتے ہیں ہیومن رائٹس کا، انسانی حقوق کا، لیکن جب اپنی باری آتی ہے تو تمام جو اقدار ہیں، مورلز، ایتھکس، سب کے سب بھول جاتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ ابھی پل اڑائے جا رہے ہیں، برجز اڑائے جا رہے ہیں ایران کے اندر. اگر ایران کی طرف سے کوئی اسرائیل کے اندر لیٹس سے ایک برج اڑا دیا جائے تو پوری دنیا شور مچانا شروع ہو جائے گی. تمام یہ جو ویسٹرن میڈیا ہے، آپ کو امریکی میڈیا خاص طور سے، وہ اس کی فیور میں باتیں کرتا ہوا نظر آئے گا. سب اسرائیل کی فیور میں لائن لگ جائے گی. لیکن ایران میں سب کچھ ہو رہا ہے اور اس پہ ہر طرف آپ کو خاموشی نظر آتی ہے. سویلین انفراسٹرکچر ہیں، ریزیڈنسز پہ حملے ہو رہے ہیں، اسکول جو ہے وہ اڑائے جا رہے ہیں، مساجد اڑائی جا رہی ہیں، لیکن آپ کہیں پہ بھی اس کا ذکر نہیں دیکھیں گے. ہاں، البتہ ایران جو مزاحمت دکھا رہا ہے وہ اب ظاہر ہے سب کی دعا ہے کہ اللہ کرے کہ وہ مزاحمت اسی طریقے سے جاری رکھے اور اسی طریقے سے اس کو کنٹینیو رکھ سکے. کیونکہ اگر پاور پلانٹس پہ حملے ہوتے ہیں اور پورا سویلین انفراسٹرکچر جو ہے اس کو نقصان پہنچایا جاتا ہے تو ایران کے لیے بھی کافی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. اور اس وقت اسرائیل خاص طور سے ایک اور جو تھریٹ، ایک اور دھمکی جو ان کی طرف سے آئی ہے، جو ان کے ریڈیو نے نشر کی ایرانی عوام کے لیے، کہ جتنے بھی ایرانی عوام ہیں جو ریلوے ٹریکس کے قریب ہیں یا جو ٹرینوں پہ سفر کر رہے ہیں تو وہ اوائڈ کریں، ٹرینز پہ سفر نہ کریں. اس سے ایک چیز ضرور ظاہر ہو رہی ہے کہ اسرائیل کا جو اگلا ٹارگٹ ہے ایران کے اندر وہ ریلوے اسٹیشنز ہیں، وہ چلتی ہوئی ٹرینیں ہیں، مسافروں سے بھری ہوئی ٹرینیں ہیں. اچھا، اب اس پہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس لیے اس کو تباہ کر رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ جو موومنٹ ہو رہی ہے وہ جو ریولوشنری گارڈز ہیں ان کو مدد فراہم کر رہے ہیں. اب اسرائیل ہے، امریکہ کی طرح کوئی بھی بہانہ بنانا چاہے، کوئی بھی ایکسکیوز دینا چاہے وہ دے سکتا ہے. ایک دنیا کو دکھانے کے لیے یہ چیز سامنے رکھ دی گئی ہے. ویسے تو ان کو کسی ایکسکیوز کی ضرورت نہیں ہے، پچھلے سال بھی حملہ کر دیا تھا، پوری دنیا جو ہے وہ خاموش رہی تھی. اس سال پھر ایران جب مذاکرات کر رہا تھا پھر حملہ کر دیا. یہ سچویشن ہے. لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اور اسرائیل کے جو عزائم ہیں وہ اس وقت پورے خطے کو، انفیکٹ پوری دنیا کو بہت جلد خدا نخواستہ ایک بڑے حادثے سے دوچار کرنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں. بہت پوٹینشل ہے اس جنگ میں جو آپ کو ابھی چند ایک جگہوں پر نظر آ رہی ہے، ایک خطے میں نظر آ رہی ہے. یہ جنگ تیسری عالمی جنگ میں مکمل انداز میں کنورٹ ہو سکتی ہے.
watching Apna Watan.